بسم اللہ الرحمن الرحیم. بینندگان و شنوندگان عزیز، یہ ٹی وی چینلز ہیں یا ریڈیو اسٹیشن؟ اس وقت افغانستان کے ٹی وی چینلز ریڈیو چینلز کی طرح ہی کام کرنے پر مجبور ہیں. اسکرین پر صرف لوگو دکھائی دے رہا ہے اور آواز سنائی دے رہی ہے. یہ ٹی وی چینلز کی جانب سے شاید احتجاج کا ایک طریقہ ہے کہ وہ صرف آڈیو نشر کر رہے ہیں. افغانستان میں طالبان حکومت کی اخلاقی امور کی وزارت نے پابندی عائد کر دی ہے کہ ٹی وی چینلز پر کسی بھی جاندار کو نہیں دکھایا جا سکتا. طالبان حکومت کا کہنا ہے کہ قانون کی خلاف ورزی کی صورت میں سخت سزا دی جائے گی. اخلاقی امور کی وزارت کے ترجمان کا کہنا ہے کہ جاندار اشیاء کی تصاویر لینا اور ویڈیو بنانا شریعت کے خلاف ہے، اس لیے کوئی بھی ٹی وی چینل ایسا نہیں کرے گا. یعنی کوئی بھی ایسی شے جس میں روح ہو وہ نہیں دکھائی جائے گی. لیکن لوگ پوچھ رہے ہیں کہ ٹی وی کی روح تو انسانوں کی ویڈیوز ہوتی ہیں.